أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم كداب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين صدق الله العظيم محترم دوستو بزرگو آپ حضرات کے سامنے یہ آیات مبارکہ تلاوت کی ہیں ان آیات مبارکہ میں سے پہلی آیت مبارکہ کے اندر اللہ رب العزت نے کفار کو جب فرشتے موت روح نکالنے کے لیے آتے ہیں ان کا ذکر فرمایا ہے کہ اللہ رب العزت کے فرشتے جب کفار کے روح نکالنے کے لیے آتے ہیں تو پھر ان کو منہ پر بھی مارتے ہیں ان کی پشتوں پر بھی مارتے ہیں اب قرآن مجید کہتا ہے کہ کفار کے روح نکالتے ہوئے ان کی پٹائی ہوتی ہے پھر عالم برزخ کے اندر ان کو عذاب بھی ہوتا ہے اب ہمیں ظاہری طور پر ڈاکٹر موجود ہوتے ہیں لوگ سامنے موجود ہوتے ہیں لیکن فرشتوں کی مار جو ہمیں نظر نہیں آتی اس کو ایمان بالغیب کے طور پر ماننا ضروری ہے کیونکہ قرآن مجید کے اندر اس بات کا ذکر کر دیا گیا کہ کفار کی روح نکالتے ہوئے ان کی پٹائی ہوتی ہے تو اگر ہمیں نظر آئیں یا نہ آئیں لیکن اللہ کے قرآن نے جب اس بات کو ذکر فرما دیا ہے اس پر ہمارا ایمان ہے کہ واقعی ان کی روح نکالتے وقت فرشتوں سے پٹائی ہوتی ہے اور مار پڑتی ہے چہرے کو بھی سزا ملتی ہے اور پشتوں پر بھی ان کو مارا جاتا ہے مارنے کے بعد پھر ان کو عالم برزخ کے اندر بھی عذاب دیا جاتا ہے برزخ کسے کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد قیامت آنے سے پہلے جو زمانہ ہے جو وقت ہے اس کو برزخ کہا جاتا ہے اہل سنت والجماعت کے نزدیک عالم برزخ کے اندر سزا ہوتی ہے اور جو لوگ نیک ہیں ان کو راحت بھی ملتی ہے اہل سنت والجماعت کے عقائد و نظریات میں سے ہے قرآن مجید کی آیات مبارکہ بھی اس پر دلالت کرتی ہیں کہ مرنے کے بعد قیامت آنے سے پہلے عالم برزخ کے اندر سزا بھی ہوتی ہے اور راحت بھی ہوتی ہے اس پر قرآن مجید کی آیات مبارکہ بھی دلالت کرتی ہیں اور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث طیبہ بھی اس پر دلالت کرتی ہیں جیسا کہ آپ حضرات سنتے رہتے ہیں سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا تو دو قبروں میں عذاب ہو رہا تھا آپ اپنے خچر پر سوار تھے تو آپ روایات سنتے رہتے ہیں صحیح بخاری شریف کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو قبروں والوں کو عذاب ہو رہا ہے ایک کو چھینٹوں سے نہ بچنے کی وجہ سے اور ایک کو چغلی کھانے کی وجہ سے یہ پیشاب کے چھینٹے وغیرہ جو لوگ نہیں بچتے اس وجہ سے بھی عذاب قبر ہوتا ہے اور سورہ ملک کے فضائل کے اندر بھی آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو رات کو سونے سے پہلے سورہ ملک کی تلاوت کرتا ہے وہ عذاب قبر سے محفوظ ہو جاتا ہے بہرحال یہ جو عقیدہ ہے یہ قطعیات میں سے ہے ہمیں اس پر یقین رکھنا چاہیے چاہے ہمارا دل و دماغ اس کو تسلیم کرے یا نہ کرے لیکن قرآن و حدیث کے اندر اس بات کا ذکر کیا گیا ہے اللہ تعالیٰ نے یہاں بھی اسی بات کو ذکر فرمایا ہے وَلَوْ تَرَى إِذْ يَتَوَفَّى الَّذِينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَةُ اگر تو دیکھے جب وفات دیتے ہیں فرشتے ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا یضربون وجوههم وادبارهم وہ فرشتے ان کے چہروں کو اور ان کی پشتوں کو مارتے ہیں چہرے پر بھی مار پڑتی ہے پشتوں پر بھی مار پڑتی ہے اب ہمیں نظر نہیں آتا جو لوگ وہاں کھڑے ہوتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ کا قرآن کہتا ہے فرشتے ان کو مارتے ہیں فرمایا وذوقوا عذاب الحریق اور انہیں کہتے ہیں چکھو جلنے والی آگ کا عذاب آگے فرمایا ذالک بما قدمت ایدیکم وان اللہ لیس بظلام للعبید یہ عذاب ان کے اعمال کی وجہ سے ہے جو تمہارے ہاتھوں نے آگے بھیجے اور یہ واقعہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر بالکل ظلم کرنے والے نہیں ہے اب یہ جو کفار کو عذاب دیا جاتا ہے یہ کس وجہ سے ان کے اعمال
اعمال کی وجہ سے ہے کہ جب انسان برے اعمال کرتا ہے تو سزا اور عذاب ان کے مقدر میں ہو جاتی ہے اللہ تعالیٰ ظلم نہیں کرتے بلکہ ان کے اعمال کی وجہ سے انہیں سزا دی جاتی ہے کدابی آل فرعون والذین من قبلہم اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں ان کا حال فرعون کے متعلقین کی حال کی طرح ہے یعنی مشرکین مکہ جو سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرتے تھے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کی حالت فرعون کے ماننے والوں کی طرح ہے جیسی ان کے حالات تھے ایسے ہی حالات کس کے ہیں بھئی مشرکین مکہ کے ہیں والذین من قبلہم اور ان کے حال کی طرح جو ان سے پہلے گزرے ہیں کفروا بآیات اللہ انہوں نے اللہ کی آیات کا انکار کیا فآخذہم اللہ بذنوبہم اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کے گناہوں سے کی وجہ سے پکڑ لیا ان اللہ قوی شدید العقاب بے شک اللہ تعالیٰ قوت والا بھی ہے اور سخت سزا دینے والا بھی ہے جیسے پچھلی قوموں نے انبیاء کرام علیہ السلام کی نافرمانی کی اللہ تعالیٰ نے ان کو پکڑا ان مشرکین مکہ کی حالت بھی اسی طریقے سے ہے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی بدر والے عذاب کے اندر پکڑا آگے فرمایا ذالک بان اللہ لم یکن مغیرا نعمۃ انعمہا یہ اس وجہ سے ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ نہیں ہے بدلنے والا کسی احسان کو جو اس پر کیا ہو علی قوم کسی قوم پر حتی یغیروا ما بانفسہم جب تک کہ نہ بدلیں وہ لوگ اس چیز کو جو ان کے نفسوں میں ہے وان اللہ سمیع علیم بے شک اللہ تعالیٰ سننے والے بھی ہیں اور جاننے والے بھی ہیں اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس وقت حالت کو تبدیل کرتے ہیں جب انسان اپنی حالت کو تبدیل کرنے کا ارادہ بھی کرے اگر کوئی آدمی اپنے آپ کو تبدیل کرنے کا ارادہ ہی نہیں کرے پھر اللہ رب العزت بھی اس کو تبدیل نہیں فرماتے تو انسان کو چاہیے جیسی کوشش کرے گا اسی طریقے پر اللہ رب العزت کی طرف سے فیصلہ ہو جاتا ہے نیکی کی طرف قدم بڑھائے گا تو فیصلہ اللہ تعالیٰ کی طرف اچھائی کا ہے اور اگر برائی کی طرف قدم بڑھاتا ہے تو پھر فیصلہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کی حالت کے اوپر کر دیا جاتا ہے آگے فرمایا کدابی آل فرعون والذین من قبلہم ان کا حال فرعون کے ماننے والوں کی طرح ہے والذین من قبلہم اور ان لوگوں کے حال کی طرح جو ان سے پہلے گزرے ہیں کذبوا بآیات ربہم انہوں نے اپنے رب کی آیات کو جھٹلایا فاہلکناہم بذنوبہم پھر ہم نے ان کو ان کے گناہوں کی وجہ سے ہلاک کر دیا واغرقنا آل فرعون اور ہم نے فرعون کے لوگوں کو غرق کر دیا وکل کانوا ظالمین وہ سارے کے سارے ظلم کرنے والے تھے جب فرعون نے اور اس کے ماننے والوں نے نبی کی بات کو نہیں مانا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی غرق کر دیا اسی طریقے سے مشرکین مکہ کی حالت ہے کہ انہوں نے نبی کی بات کو نہیں مانا تو اللہ تعالیٰ نے میدان بدر کے اندر ان سب کو کیا ہے بھائی قتل کروا دیا اور وہ سارے کے سارے مردار ہو گئے آگے فرمایا ان شر الدواب عند اللہ الذین کفروا فہم لا یؤمنون بے شک زمین پر چلنے والی چیزوں میں سے بدتر اللہ کے نزدیک وہ لوگ ہیں جنہوں نے کفر کیا پھر وہ ایمان نہیں لاتے یعنی سب سے بدترین اس کائنات کے اندر جو لوگ ہیں وہ کون ہیں بھائی کافر ہیں جو اللہ پر ایمان لے کر نہیں آتے کفر کرتے ہیں سب سے بدترین وہی لوگ ہیں اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ اسی بات کو ذکر فرمایا ہے زمین پر چلنے والی جتنی چیزیں ہیں سب سے برے لوگ کون ہیں بھائی کافر ہیں اب زمین پر چلنے والی چیزیں آپ سمجھتے ہیں خنزیر بھی ہے کتا بھی ہے کتنی چیزیں ایسی ہیں گدا بھی ہے جانور اور دیگر بھی ہیں انسان بھی ہیں ان سب سے جو بدترین لوگ ہیں وہ کون ہیں بھائی کافر ہیں جو اللہ پر ایمان لے کر نہیں آتے آگے فرمایا الذین عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون اس آیت مبارکہ جو ہے علماء فرماتے ہیں یہ یہودیوں کے متعلق نازل ہوئی ہے ہمارے نبی سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ میں تشریف لائے تو آپ نے سب سے پہلا جو کام کیا وہ مواخات کا کیا مواخات کا مطلب یہ ہے بھائی چارگی کو پیدا کیا قوم کو نسل کو رنگ کو ان سب کو بدل کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت کو پیدا فرمایا اور ایک دوسرے کا بھائی بھائی بنا دیا انصار اور مہاجرین کو آپس کے اندر کیا ہے بھائی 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 بنایا یہ سب سے پہلا کام ہوا اس کے بعد سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑوسیوں کے حقوق کا خیال کیا اب مدینہ کے ارد گرد یہود آباد تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کہا کہ تم نے مشرکین مکہ کا ساتھ نہیں دینا لہٰذا انہوں نے معاہدہ کر لیا کہ ہم آپ کا خیال رکھیں گے اور مشرکین مکہ کا ساتھ نہیں دیں گے تو جب میدان بدر کے اندر مشرکین مکہ آئے تو یہودیوں نے عہد کو توڑا اور چھپ چھپا کر مشرکین مکہ کو اسلحہ فراہم کیا اللہ رب العزت نے یہاں پہ عہد توڑنے والوں کی سزا کا ذکر فرمایا ہے کہ جو لوگ عہد کو توڑ دیتے ہیں اے پیغمبر ان کو صحیح طور پہ مارنا ہے اور ان کی خوب پٹائی کرنی ہے تاکہ بعد میں آنے والے اور ان کے پیچھے رہنے والے لوگ ہیں ان کو بھی سمجھ آ جائے اور وہ آج کے بعد عہد کو نہ توڑیں اسی چیز کا ذکر کیا گیا ہے الذین عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم وہ لوگ جن کے ساتھ آپ نے معاہدہ کیا ہے پھر ان میں سے پھر وہ لوگ پھر جائیں اپنے عہد کو توڑتے ہوئے فی کل مرۃ ہر مرتبہ وہم لا یتقون اور وہ ڈرتے بھی نہیں
نہیں ہے فَإِمَّا تَسْقَفَنَّهُمْ فِي الْحَرْبِ پھر اگر تو پالے انہیں لڑائی میں فَشَرِّدْ بِهِمْ مَنْ خَلْفَهُمْ تو بگا دے ان کی وجہ سے ان لوگوں کو جو ان کے پیچھے ہیں لَعَلَّهُمْ يَذَّكَّرُونَ تاکہ وہ نصیحت حاصل کر لیں یعنی حکم دیا جا رہا ہے کہ جو لوگ عہد توڑ لیں پھر وہ جنگ میں آ جائیں عہد توڑنے کے بعد میدان جنگ میں آ جائیں آپ ان کو اتنا ماریں کہ جو پیچھے لوگ والے لوگ ہیں ان کو بھی سمجھ آ جائے اور وہ آئندہ کے بعد اس قسم کے عہد کو نہ توڑیں یہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا ہے آگے فرمایا وَإِمَّا تَخَافَنَّ مِنْ قَوْمٍ خِيَانَةً اگر تو اندیشہ کرے کسی قوم کے طرف سے خیانت کا فَمْبِذْ إِلَيْهِمْ تو پھینک دے ان کی طرف عَلَى سَوَائِن برابر سرابر یہاں پہ ایک اور اصول کو بیان کیا گیا ہے کہ جب کسی قوم سے معاہدہ ہو جائے معاہدہ ہونے کے بعد خطرہ پیدا ہو جائے کہ وہ قوم خیانت کرے گی عہد کو توڑ دے گی تو پھر فرمایا عہد کو توڑنے میں پہل کرنا بھی بالکل درست ہے لیکن توڑنا کیسے ہے ان لوگوں تک پیغام پہنچا دے ان لوگوں تک کیا ہے بھئی پیغام پہنچانا ہے کہ تمہاری طرف سے فلان فلان خیانت ہوئی ہے اور ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ تم عہد کی پاسداری نہیں کرو گے لہٰذا ہم عہد کو توڑتے ہیں آج کے بعد ہمارا تمہارا عہد نہیں ہے پیغام پہنچانے کے بعد عہد کو توڑنا ہے چھپے چھپائے عہد کو نہیں توڑنا اسی چیز کا ذکر کیا گیا ہے فَنْبِذْ إِلَيْهِمْ تو پھینک دے ان کی طرف عَلَى سَوَائِن برابر سرابر اِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْخَائِنِينَ بے شک اللہ تعالیٰ پسند نہیں کرتے کیا ہے بھائی خیانت کرنے والوں کو تو دوستو ہمیں چاہیے کہ ہر قسم کی عہد کی پاسداری کرنی چاہیے اور ہر قسم کی خیانتوں سے ہمیں بچنا چاہیے اور جو عہد کسی کے ساتھ کر لیا جائے وعدہ کر لیا جائے حد الوسع اس کو پورا کرنے کی کیا ہے بھائی کوشش کرنی چاہیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا منافقین کی علامت میں سے ایک علامت یہ بھی ہے اذا عاہد غدر کہ جب وہ معاہدہ کرتا ہے تو کیا کرتا ہے معاہدے کی خلاف ورزی کرتا ہے آج طور پہ عام طور پہ مسلمانوں میں بھی غلط عادت پائی جاتی ہے ایک دوسرے سے جھوٹے وعدے کرنا ایک دوسرے سے جھوٹے معاہدے کرنا ان چیزوں سے ہمیں بچنا چاہیے اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے